صارفین کے لیے بری خبر، نیپرا نے بجلی مہنگی کرنے کی منظوری دے دی۔ نیپرا نے بجلی 1.78 روپے فی یونٹ مہنگی کرنے کی منظوری دے دی ہے، جس سے صارفین پر 24.60 کروڑ روپے کا بوجھ پڑے گا۔ بجلی جولائی کی فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں مہنگی کی گئی ہے۔ اضافے کا اطلاق ہے الیکٹرک لائف لائن زرعی صارفین پر بھی نہیں ہوگا۔ جولائی میں ہائیڈل سے 32.53% اور کوئلے سے 14.33% بجلی پیدا کی گئی۔ اس کے علاوہ مقامی گیس سے 11.81%، درامدی ایل این جی سے 24.71% بجلی پیدا کی گئی، جبکہ جولائی میں فرنس آئل سے 5.50% بجلی پیدا کی گئی۔